प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तारिक नसीर है और इस वक्त आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं मेरी तहरीर करदा नई किताब अस्हाबुल कहफ और रोमन शहंशाह दकियानूस का सरवर्क। और इस वक्त आपकी खिदमत में मेरी इस नई तहरीर करदा किताब की चौथी और आखिरी वीडियो किस्त पेश की जा रही है, जो कि सफ़ा नंबर 31 से लेकर सफ़ा नंबर 40 तक के सफ़हात पर मुश्तमिल है। तो आइए दोस्तों, अब हम अपनी इस नई किताब की चौथी और आखिरी वीडियो किस्त का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता से पेवस्ता। जब वो सातों नौजवान बेदार हुए तो वो ये समझे कि वो सिर्फ़ एक दिन के लिए ही सोए हैं, जबकि जब वो सोए थे तो उस वक्त सुबह का वक्त था और अब इस वक्त शाम ढल रही थी, जबकि दरहकीकत वो सातों नौजवान 300 साल तक मुसलसल सोते रहे थे। और फिर उन्होंने आपस में रोमन शहंशाह दकियानूस के सिपाहियों से एहतियात बरतने की हिदायत देने के साथ ही अपना एक साथी जिसका नाम मॉल्चस था, उसे एफेसस शहर में खाने का सामान लाने के लिए भेजा, क्योंकि उन्हें शिद्दत से भूख का एहसास हो रहा था। और उन्हें उनके दूसरे साथी ने दकियानूसी दौर का एक चांदी का सिक्का भी दिया। और फिर मॉल्चस एफेसस शहर में की तरफ रवाना हो गया। जब वो एफेसस शहर में पहुंचा तो वो ये देखकर हैरान रह गया कि एफेसस शहर की बेशतर इमारतों पे सलीबें लगी हुई थीं। फिर जब मॉल्चस ने एफेसस शहर की एक दुकान से खाने का सामान ख़रीदने के लिए रोमन शहंशाह दकियानूस के दौर का वही चांदी का सिक्का दुकानदार को पेश किया, तो वो दुकानदार हैरान और परेशान रह गया, क्योंकि अब रोमन लोग इस सिक्के और रोमन शहंशाह दकियानूस को पहचानते तक नहीं थे। फिर इस बाज़ार में मौजूद बहुत से लोग मॉल्चस के इर्द गिर्द जमा हो गए और उससे इस कदीम ख़जाने की दरियाफ्त की बाबत सवालात करने लगे, जो उनके ख़्याल में मॉल्चस को मिला था। लेकिन मॉल्चस मुसलसल इस ख़जाने के मिलने से मुताल्लिक इनकार करता रहा। तब लोगों ने मिलकर मॉल्चस को बाज़ार में घूमने वाले रोमन सरकारी अहलकारों के हवाले कर दिया। और फिर जब वो सरकारी अहलकार मॉल्चस से इस कदीम ख़जाने से मुताल्लिक़ तफ्तीश करने लगे, तो मॉल्चस ने उन्हें रोमन शहंशाह की अपने ख़िलाफ़ जुल्म व सितम की दास्तान सुनाई। तो इन सरकारी अहलकारों ने मॉल्चस की इस बात का यकीन करने से इनकार कर दिया और उन्होंने इस पुरस्रार मामले की इत्तला शाही महल में शहंशाह थ्यूडीसियस दोयम तक पहुंचा दी। जब ये इत्तला शहंशाह थ्यूडीसियस दोयम तक पहुंची तो उसने मॉल्चस को फौरी तौर पर रोम के शाही महल में तलब कर लिया, जहां पर उसने तसल्ली से मॉल्चस की पूरी रुईदात सुनी। तो तब बादशाह थ्यूडीसियस दोयम को इस बात का यकीन आ गया कि मॉल्चस दरअसल अस्हाबुल रकीम में से एक है, जिनका जिक्र उसने रकीम की तख्ती पर दर्ज किया हुआ देखा है। शहंशाह थ्यूडीसियस दोयम को मॉल्चस से गुफ्तगू करने के बाद इस बात का जवाब मिल गया था कि कैसे अल्लाह ताला मरने के बाद भी इंसानों को दोबारा ज़िंदा कर सकेगा। शहंशाह थ्यूडीसियस दोयम ने मॉल्चस से कहा कि वो अपने तमाम साथी अस्हाबुल कहफ से उसकी मुलाकात करवाए। चुनांचे मॉल्चस ने इस बात पर अपनी आमादगी ज़ाहिर कर दी और फिर शहंशाह थ्यूडीसियस दोयम अपने हमरा ईसाई चर्च के बिशप कौंसिल के अरकान, एफेसस के अमायदीन शहर और शाही फ़ौज के सिपाहियों के एक बहुत बड़े मजमे के हमरा
اس پہاڑی غار کی طرف روانہ ہو گیا۔ اصحاب الکہف نے جب شاہی فوج کے اتنے بڑے مجمع کو اپنے غار کے دہانے سے اپنے غار کی طرف آتے ہوئے دیکھا تو وہ یہ سمجھے کہ شاید یہ رومن شہنشاہ دقیانوس کی فوج ہے جو انہیں گرفتار کرنے کے لیے آ رہی ہے، تو وہ ڈر کر سہم گئے اور پھر انہوں نے خوف کے مارے غار کے اندر جا کر عبادات کا سلسلہ شروع کر دیا۔ جب یہ اتنا بڑا مجمع اس غار کے دہانے پر پہنچا تو مالچس نے اصحاب الکہف کو باہر سے آواز دے کر باہر بلایا اور انہیں شہنشاہ تھیوڈیسیس دوئم سے اپنی ملاقات کا مکمل احوال بتایا، جسے سن کر اس کے غار کے تمام ساتھی حیران و پریشان رہ گئے۔ پھر افسس کی بشپ کونسل کے اراکین نے ان 7 نوجوانوں سے رومن شہنشاہ دقیانوس کے دور حکومت سے متعلق متعدد سوالات کیے، جنہوں نے انہیں اپنے معجزاتی واقعات سنائے، جس کے بعد یہ مجمع وہاں سے روانہ ہو گیا اور اس کے بعد وہ لوگ اسی غار میں واپس جا کر دوبارہ سونے کے لیے لیٹ گئے۔ تب اللہ تعالیٰ نے حضرت عزرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ ان کی روحیں قبض کر لیں، اور پھر وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہوئے انتقال کر گئے۔ اس طرح سے ان کی سوتے ہوئے وفات ہو گئی۔ دوسرے روز جب شہنشاہ تھیوڈیسیس دوئم کے شاہی محل کے اہلکار ان اصحاب الکہف کی خبرگیری کی مقصد سے اس غار میں پہنچے تو انہیں معلوم ہوا کہ ان سب میں سے کوئی بھی اب زندہ نہیں ہے اور ان کی وفات ہو چکی ہے۔ شہنشاہ تھیوڈیسیس دوئم کو جب ان اصحاب الکہف کی موت کے بارے میں اس واقعے کا علم ہوا تو اس نے اسی غار میں ان کی قبریں بنانے اور ان کی تدفین کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ احکامات کی تعمیل ہوئی اور اسی غار میں ان تمام اصحاب الکہف کی قبریں تیار کر کے ان کی تدفین کر دی گئی، اور ان قبروں کے کتبوں پر بھی ان کے نام بھی تحریر کر دیے گئے تھے۔ اصحاب الکہف کے ناموں کی تفصیل درج ذیل ہے۔ نمبر 1 میکسیملین، نمبر 2 مالچس، نمبر 3 مارسین، نمبر 4 جان، نمبر 5 ڈینس، نمبر 6 سیراپیون، نمبر 7 کانسٹنٹائن اور نمبر 8 کتمیر جو ان کا کتا تھا۔ گریگری آف ٹورس کے مطابق اصحاب الکہف اس غار میں 373 سال تک سوتے رہے تھے۔ جیکوبس ڈی اوریگن کی کتاب گولڈن لیجنڈ کے مطابق اصحاب الکہف کے اس غار میں اصحاب الکہف کے سونے کا عرصہ سن 252 عیسوی سے لے کے 448 عیسوی تک کے درمیان کا ہے، یعنی کل 196 سال کا عرصہ بنتا ہے۔ قرآن کریم کے مطابق یہ عرصہ 300 سال کا ہے۔ اصحاب الکہف کے غاروں کی سائٹس، کئی سائٹس کو اصحاب الکہف کے غار کے طور پر منسوب کیا جاتا ہے، لیکن ان میں سے کسی بھی سائٹ سے تجرباتی طور پر یہ ثابت نہیں ہو سکا ہے کہ یہ اس واقعے سے وابستہ اصل سائٹ ہے۔ ابتدائی ورژن کے مطابق افسس کی سائٹ اور اس سے منسلک ایک عیسائی کیٹاکومب اس واقعے سے منسلک ہے، جس نے بہت سے زائرین کو اپنی طرف متوجہ کر کے رکھا ہوا ہے۔ افسس کی سائٹ جدید ترکی کے شہر سلکوک کے ماؤنٹین کوئلین کی پیون کی ڈھلوان پر واقع ہے۔ اس مقام پر 1926 سے لے کے 1928 تک کے درمیان کھدائی کے دوران 5ویں اور 6 صدی عیسوی کی کئی 100 قبروں کی دریافت ہوئی تھی، جن میں ان اصحاب الکہف کی قبریں بھی شامل تھیں، جن کے ناموں کے کتبے بھی قبروں کی دیواروں پر لگے ہوئے پائے گئے تھے۔ اصحاب الکہف کے غار کے دیگر مقامات دمشق، شام، افشین قدیم رومن سلطنت کا شہر اربیسس اور ترسوس ترکی میں واقع ہیں۔ افشین قدیم رومن سلطنت کا شہر اربیسس کا شہر تھا۔ اس شہر کے دورہ مشرقی رومن سلطنت کے شہنشاہ جسٹینین اول نے
بھی کیا تھا، اس وقت یہ سائٹ ایک ہیٹائٹ مندر کے طور پر استعمال ہوتی تھی جو بعد میں رومن مندر کے طور پر بھی استعمال ہوتی رہی۔ اس کے بعد یہ سائٹ رومن اور بازنطینی دور میں ایک چرچ کے طور پر بھی استعمال ہوتی رہی تھی۔ مشرقی رومن سلطنت کے شہنشاہ جسٹینین اول نے مغربی اناطولیہ سے سنگ مرمر کے طاق اس چرچ کے لیے تحفے کے طور پر لائے تھے۔ سنگ مرمر کے یہ طاق آج بھی اس مسجد اصحاب الکہف میں کلیے کے طور پر محفوظ ہیں۔ سلجوقی حکمران مسجد اصحاب الکہف کی عبادت گاہ کو بطور مسجد اور چرچ دونوں مقاصد کے لیے استعمال کرتے رہے تھے، لیکن مقامی آبادی کے اسلام قبول کرنے کے ساتھ ہی اس چرچ کو مسجد میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ عمان یعنی اردن میں بھی ایک ایسا غار ہے جسے اصحاب الکہف کا غار کہا جاتا ہے، جس کے اندر 8 چھوٹے مہر بند مقبرے بھی موجود ہیں، جس میں غار سے باہر نکلنے والی ایک ہوادار کھڑکی بھی بنی ہوئی ہے۔ قرآن کریم میں سورۃ الکہف کی شان نزول۔ اصحاب الکہف کا قصہ دراصل شروع ہوتا ہے ان 3 سوالات سے جو مشرکین مکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھنا چاہتے تھے۔ یہودی علماء نے انہیں مشورہ دیا تھا کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ 3 سوالات پوچھیں، اور اگر انہوں نے ان تینوں سوالات کے درست جوابات دے دیے تو سمجھ لینا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، اور اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سوالات کے درست جوابات نہ دے سکیں تو سمجھ لینا کہ وہ اپنی رسالت کی بابت جھوٹ بولتے ہیں اور وہ اللہ کے پیغمبر نہیں ہیں۔ استغفر اللہ۔ وہ سوالات درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، وہ نوجوان کون تھے جو زمانہ قدیم میں اپنے شہر سے نکل گئے تھے اور ان کا کیا واقعہ ہے؟ نمبر 2، اس شخص کا احوال دریافت کریں جس نے دنیا کے مشرق و مغرب اور تمام زمین کا سفر طے کیا تھا۔ نمبر 3، روح کیا چیز ہے؟ قریش مکہ کا یہ وفد یہ سوالات لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے یہ سوالات سن کر یہ فرمایا کہ میں ان سوالات کا جواب کل دوں گا۔ یہ تینوں سوالات یہودی اور عیسائی مذاہب کی تاریخ سے متعلق تھے، اور سرزمین حجاز میں ان سوالات پر اس وقت تک کوئی بحث بھی نہیں ہوئی تھی۔ اس لیے یہودی علماء نے ان سوالات کا انتخاب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتحان لینے کے لیے کیا تھا، تاکہ اس بات کی تصدیق ہو جائے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اس علم کو حاصل کرنے کا کوئی غیبی ذریعہ موجود ہے یا نہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے نہ صرف یہ کہ اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے مشرکین مکہ کو ان کے سوالات کا پورا جواب دیا، بلکہ ان کے اپنے پوچھے ہوئے ان تینوں قصوں کو بھی پوری طرح سے اس صورتحال پر چسپاں کر دیا تھا جو کہ اس وقت مکہ میں کفر اور اسلام کے درمیان درپیش تھی۔ ختم شد۔ جن میں ان اصحاب الکہف کی قبریں بھی شامل تھیں، جن کے ناموں کے کتبے بھی قبروں کی دیواروں پر لگے ہوئے پائے گئے تھے۔ اصحاب الکہف کے غار کے دیگر مقامات دمشق، شام، افشین، قدیم رومن سلطنت کا شہر اربیسس اور ترسوس ترکی میں واقع ہیں۔ افشین قدیم رومن سلطنت کا شہر اربیسس کا شہر تھا۔ اس شہر کے دورہ مشرقی رومن سلطنت کے شہنشاہ جسٹینین اول نے بھی کیا تھا۔ اس وقت یہ سائٹ ایک ہیٹائٹ مندر کے طور پر استعمال ہوتی تھی جو بعد میں رومن مندر کے طور پر بھی استعمال ہوتی رہی۔ اس کے بعد یہ سائٹ رومن اور بازنطینی دور میں ایک چرچ کے طور پر بھی استعمال ہوتی رہی تھی۔ مشرقی رومن سلطنت کے شہنشاہ جسٹینین اول نے مغربی اناطولیہ سے سنگ مرمر کے طاق اس چرچ کے لیے تحفے کے طور پر لائے تھے۔ سنگ مرمر کے یہ طاق آج بھی اس مسجد اصحاب الکہف میں کلیے کے طور پر محفوظ ہیں۔ سلجوقی حکمران
मस्जिद असहाबुल कहफ की इबादत गाह को बतौर मस्जिद और चर्च दोनों मकासद के लिए इस्तेमाल करते रहे थे, लेकिन मकामी आबादी के इस्लाम कबूल करने के साथ ही इस चर्च को मस्जिद में तब्दील कर दिया गया था। अम्मान यानी उर्दू में भी एक ऐसा गार है जिसे असहाबुल कहफ का गार कहा जाता है, जिसके अंदर 8 छोटे मोहरबंद मकबरे भी मौजूद हैं, जिसमें गार से बाहर निकलने वाली एक हवादार खिड़की भी बनी हुई है। कुरान करीम में सूरतुल कहफ की शान नज़ूल। असहाबुल कहफ का किस्सा दरअसल शुरू होता है उन 3 सवालात से जो मुशरिकीन मक्का हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछना चाहते थे। यहूदी उलेमा ने उन्हें मशवरा दिया था कि वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये 3 सवालात पूछें, और अगर उन्होंने इन तीनों सवालात के दुरुस्त जवाबात दे दिए तो समझ लेना कि वो अल्लाह के रसूल हैं, और अगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सवालात के दुरुस्त जवाबात ना दे सकें तो समझ लेना कि वो अपनी रिसालत की बाबत झूठ बोलते हैं और वो अल्लाह के पैगंबर नहीं हैं। अस्तगफिरुल्लाह। वो सवालात दर्ज झेल हैं। नंबर 1, वो नौजवान कौन थे जो ज़माने कदीम में अपने शहर से निकल गए थे और उनका क्या वाक़या है। नंबर 2, इस शख्स का अहवाल दरियाफ़्त करें जिसने दुनिया के मशरिक़ व मग़रिब और तमाम ज़मीन का सफ़र तय किया था। नंबर 3, रूह क्या चीज़ है। कुरैश मक्का का ये वफ़द ये सवालात लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सवालात सुनकर ये फरमाया कि मैं इन सवालात का जवाब कल दूंगा। ये तीनों सवालात यहूदी और ईसाई मज़ाहिब की तारीख़ से मुतल्लिक़ थे और सरज़मीन हिजाज़ में इन सवालात पर उस वक्त तक कोई बहस भी नहीं हुई थी। इसलिए यहूदी उलमा ने इन सवालात का इंतखाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इम्तिहान लेने के लिए किया था, ताकि इस बात की तस्दीक हो जाए कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस इल्म को हासिल करने का कोई गैबी ज़रिया मौजूद है या नहीं। लेकिन अल्लाह ताला ने ना सिर्फ ये कि अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से मुशरिकीन मक्का को इनके सवालात का पूरा जवाब दिया, बल्कि उनके अपने पूछे हुए इन तीनों किस्सों को भी पूरी तरह से इस सूरत हाल पर चस्पा कर दिया था जो कि उस वक्त मक्का में कुफ्र और इस्लाम के दरमियान दरपेश थी। ख़त्म शुद।